कुछ लोगों के जो नाखून हैं ख़राब होना शुरू हो जाते हैं, पाँव के या हाथों के। ये क्या है? ये फंगस है। ये फंगस ऐसी नामुराद और ऐसी ढीठ किस्म की बीमारी है कि ये जल्दी पीछा नहीं छोड़ती। इसकी वजूहात क्या होती हैं? वो लोग जो जिम जाते हैं, एक दूसरे को टच करने से, ऐसी मुतासरा जगह पे हाथ लगने से भी इसके जो जरासीम है दूसरी जगह मुंतकिल हो जाते हैं। खाने पीने में आपने मीठी अशिया से परहेज़ करनी है। टाइट कपड़े पहनने से भी हो जाती है। पसीना ज़्यादा जिनको आता है उनके साथ हो जाती है। जो बहुत ज़्यादा मोटे लोग हैं उनके साथ भी ऐसे हो सकता है। दही खाएं। दही के अंदर ऐसे प्रोबायोटिक्स होते हैं जो इसको मार देते हैं। अचार के अंदर भी ऐसे अज्जा होते हैं जो इसके खिलाफ आपको फ़ायदा दे सकते हैं। और देसी लहसुन का एक जोया लें, उसको पीस लें, उसमें थोड़ा सा नारियल का तेल डालें। नारियल के तेल के अंदर भी एंटी फंगल अज्जा पाए जाते हैं, खसूसियात पाई जाती हैं। मेरी कोशिश ये होती है कि मैं आपको ये महंगे महंगे ब्रांड्स की तरफ ना जाने दूं, आपको ऑर्गेनिक चीज़ों पे, खालिस चीज़ों की तरफ आपकी तवज्जो मबजूल करवाऊं जिनमें फ़ायदा ज़्यादा है। जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपने अक्सर देखा होगा कि कुछ लोग हैं कि जिनके सर में दाने निकल आते हैं, उनकी स्किन पर बड़े बड़े पैच बन जाते हैं, धदरी नुमा हो जाते हैं और उन स्किन पर रैश पड़ जाते हैं, उन पे दानों की एक अच्छी खासी एक मोटी तह जम जाती है और वो और बड़ी तेज़ी से फैलती चली जाती है, मल्टीप्लाई होती चली जाती है। बहुत सी ख़वातीन ऐसी हैं कि जो कपड़े धोती हैं जब, तो उनके पाँव की उंगलियां जो है सफ़ेद सफ़ेद होना शुरू हो जाती हैं। कुछ लोगों के जो नाखून हैं उनके अंदर सफ़ेदी सी आ जाती है, जैसे ये नाखून है ना, ये पिंक है, ये पिलाहट माइल हो जाते हैं, ख़राब होना शुरू हो जाते हैं, उखड़ना शुरू हो जाते हैं। नाखून पाँव के या हाथों के नाखून उखड़ना शुरू हो जाते हैं, नाखूनों की ग्रोथ रुक जाती है। ये क्या है? ये फंगस है। अब ये फंगस ऐसी नामुराद और ऐसी ढीठ किस्म की बीमारी है कि ये जल्दी पीछा नहीं छोड़ती। और ये सिर्फ हमारे जिल्द के, सर के यानी जिस्म के बैरूनी हिस्से में नहीं होती, ये हमारे अंदरूनी अज़ा में भी चल जाती है और वहाँ से भी इसको ख़त्म करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। बाहर तो आप फिर भी ऊपर चलें, कोई ना कोई चीज़ लगा लेंगे, लेकिन अंदर से कैसे ख़त्म करें? तो इसके लिए आज का जो वीलॉग है ये उन लोगों के लिए है जिनके कोई करीबी अजीज़ या वो खुद इस बीमारी में मुब्तला हैं और उनकी जान नहीं छूट रही है। तो उसके लिए बारी बारी मैं आपको बताता जाता हूँ कि इसकी वजूहात क्या होती हैं। इसकी वजूहात ये होती हैं कि वो लोग जो जिम जाते हैं, वहाँ पे वॉशरूम में गए, लॉकर में कपड़े रखे, ऐसे लॉकर में कपड़े रख दिए जहाँ पे पहले दूसरों ने रखे हुए थे, उनको अगर कोई ऐसी बीमारी है वहाँ से मुंतकिल हो सकती है। एक दूसरे का जूता पहनने से भी हो जाती है, या ऐसे शावर में नहाने से, ऐसी जगहों पे जहाँ पे उनको प्रॉपर धूप नहीं लग रही होती है, जहाँ अंदर बहुत ज़्यादा हर वक्त सेलन और नमी रहती है, उन ऐसी जगहों पे रहने से भी हो जाती है। ऐसे कपड़े पहनने से हो जाती है, लेगिंग्स ऐसी पहनने से, अंडर गारमेंट्स ऐसे पहनने से, ऐसे अंदरूनी अज़ा पे जहाँ पे डायरेक्ट रोशनी और हवा का गुजर नहीं होता है, टाइट कपड़े पहनने से भी हो जाती है। पसीना ज़्यादा जिनको आता है उनके साथ हो जाती है। जो बहुत ज़्यादा मोटे लोग हैं उनके साथ भी ऐसे हो सकता है कि उनकी स्किन लटकी होती है और उसके नीचे हवा का गुजर नहीं होता, वहाँ पे हर वक्त नमी डिपॉजिट रहती है, उनके साथ ऐसा हो जाता है। बगलों में, अंडर आर्म्स में और अंडर लेग्स में, ये बहुत सारी जगह इसकी पसंदीदा जगह हैं जहाँ पे ये हो जाता है। ये जैसे आपको मैंने बताया कि एक दूसरे की चीज़ें इस्तेमाल करने से, टॉवल इस्तेमाल करने से हो जाता है। एक दूसरे को टच करने से, ऐसी मुतासरा जगह पे हाथ लगने से भी इसके जो जरासीम है दूसरी जगह मुंतकिल हो जाते हैं। तो इससे हमें एहतियात क्या करनी चाहिए? एक तो जो आपको मैंने ये वजूहात बताई हैं, इनसे आप दूर रहें। ऐसे टाइट कपड़े ना पहने, कॉटन के कपड़े पहने, नायलॉन वाले कपड़े ना पहने, खुली हवादार जगह पे रहें, उन मुतासरा जगहों को खुश्क रखें, नमी से बचाएं। एक तो ये वाला काम करें आप। और जहाँ पे कोई अंदेशा हो कि आप ये दूसरे की शय इस्तेमाल कर रहे हैं तो उससे बचें।
کہ خدا نہ خواستہ اگر اس کو کوئی ایسی بیماری ہے تو وہ جلدی بیماری آپ کو بھی منتقل ہو سکتی ہے، اس سے بچیں۔ دوسرا یہ ہے کھانے پینے میں آپ نے میٹھی اشیاء سے پرہیز کرنی ہے۔ وہ میٹھی اشیاء چاہے کولڈ ڈرنکس میں ہو، چاہے چاکلیٹس میں ہو، چاہے میٹھے مشروبات میں ہو، چاہے میٹھے چاولوں میں ہو، فرنی کھیر میں ہو، کسی بھی صورت میں، چاہے میٹھے پھل ہوں، چاہے انگور ہوں، چاہے آم ہوں، جو بھی میٹھی چیزیں ہیں ان سے آپ نے پرہیز کرنی ہے۔ بڑا مشکل کام ہے، لیکن آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ اس کے جو بیکٹیریا ہیں، جو اس کے جو جراثیم، عام الفاظ میں کہہ دیتا ہوں، وہ میٹھے کو بہت پسند کرتے ہیں۔ تو جن میں شوگر کی مقدار زیادہ ہوتی ہے ان میں یہ تیزی سے پھیلتے ہیں۔ تو آپ جتنی شوگر کی انٹیک کم کریں گے اتنا اس کی خوراک کم ہوئے گی اور یہ اتنا جلدی اس سے جان چھوٹنے کے امکانات بڑھ جائیں گے، اتنی جلدی آپ اسے چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں۔ آپ اس کے لیے یہ کر سکتے ہیں کہ آپ دہی کھائیں۔ دہی کے اندر ایسے پرو بایوٹکس ہوتے ہیں جو اس کو مار دیتے ہیں، اس کا خاتمہ کرتے ہیں۔ دہی آپ کو فائدہ دے گی۔ پھر آپ یہ بھی کر سکتے ہیں اچار کھائیں۔ اچار کے اندر بھی ایسے اجزاء ہوتے ہیں جو اس کے خلاف آپ کو فائدہ دے سکتے ہیں۔ پھر آپ ایک اور کام بھی کر سکتے ہیں کہ آپ نے لہسن لینا ہے، ایک تو فارمی لہسن ہے وہ نہیں، دیسی لہسن۔ دیسی لہسن لیں اور دیسی لہسن کا ایک جویا لیں، اس کو پیس لیں، کوٹ لیں دوری وغیرہ میں، سل بٹے پر کوٹ لیں۔ اس کے بعد اس میں تھوڑا سا ناریل کا تیل ڈالیں۔ ناریل کے تیل کے اندر بھی اینٹی فنگل اجزاء پائے جاتے ہیں، خصوصیات پائی جاتی ہیں۔ اس کو ناریل کے تیل کے اندر ڈال کے اس کی پیسٹ بنا لیں اور جو متاثرہ جگہ ہے وہاں پہ لگائیں۔ اگر آپ زیادہ جگہ متاثر ہیں تو وہ 2 جوئے بھی کر سکتے ہیں آپ۔ تو اس کی پیسٹ بنا کے آپ متاثرہ جگہوں پہ لگائیں، دن میں 2 بار لگا سکتے ہیں، 3 بار لگا سکتے ہیں۔ تو یہ کریں، اس سے آپ کو بڑا ریلیف ملے گا۔ پھر آپ ایک اور کام کر سکتے ہیں، ہلدی جو ہے، ہلدی کے اندر بھی اینٹی فنگل خصوصیات ہوتی ہیں۔ آپ ہلدی کا 1 چمچ لے لیں اور اس میں ناریل کا تیل ڈال کے اس کی بھی آپ پیسٹ بنا کے وہ آپ لگائیں۔ ہلدی بھی کارآمد ہے بہت، کچھ لوگوں کو اس سے فائدہ ہو جاتا ہے، کچھ لوگوں کو اس سے فائدہ ہو جاتا ہے، آپ کو وہ فائدہ دے گا۔ پھر لہسن کا 1 جویا لینا ہے، اس کو چھیلنا ہے، چھیل کے اسے آپ کوٹ لیں اور اس کو تھوڑی دیر کے لیے کھلی ہوا میں رکھ دیں، یعنی کو 15-20 منٹ، آدھا گھنٹہ کھلی ہوا میں پڑا رہے۔ اب اس کا ہوا کے ساتھ ری ایکشن ہوگا تو اس کے اندر کچھ کمپاؤنڈز جو ہیں وہ ایکٹیویٹ ہو جائیں گے اور پھر اس کو آپ پانی کے ساتھ کھا لیں۔ اور اگر آپ کو وہ کھانا مشکل ہو رہا ہے تو آپ نہ کوٹیں، ثابت رکھ لیں، لیکن چھیل کے کھلی ہوا میں رکھ دیں، کھلی ہوا میں رکھ دیں اور پھر اس کو آپ پانی کے ساتھ لے لیں صبح خالی پیٹ۔ اس سے پہلے اور کوئی چیز کھانی پینی نہیں ہے۔ صبح اٹھیں، اس کو چھیل لیں، کھلی ہوا میں رکھ دیں، کوئی آدھا گھنٹہ پڑا رہے، اس کے اندر ایسے کمپاؤنڈز ایکٹیو ہوں گے ہوا کے ساتھ ریئیکٹ کر کے، تو وہ پھر آپ نے پانی کے ساتھ لے لینا ہے۔ تو وہ آپ کو اندر سے بھی اس کے خلاف مزاحمت شروع ہو جائے گی، کام شروع ہو جائے گا جی۔ آپ بیرونی بھی آپ کام کر رہے ہیں اور اندرونی بھی، تو دونوں طرف سے جب یہ فورسز ایکٹیو ہوئیں گی تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کو فرق پڑنا شروع ہو جائے گا، آپ کی جان چھوٹ جائے گی اس سے۔ پھر میں نے بات کی تھی کہ وہ خواتین جو کپڑے دھوتی ہیں، ظاہر ہے کپڑے کافی سارے ہوتے ہیں، ایک دن رکھا جاتا ہے کہ اس دن کافی سارے کپڑے دھو لیں گے۔ اب اس میں ان کے پاؤں اور ہاتھ مسلسل پانی میں رہنے کی وجہ سے گیلے ہو جاتے ہیں اور سفید سفید ہو جاتے ہیں، اور یہ بھی فنگس کی ابتدائی قسم ہے، ابتدائی شکل ہے۔ تو وہ کیا کریں؟ وہ یہ کریں کہ وہ ناریل کا تیل لگائیں پہلے ہاتھوں پہ اور پاؤں پہ، اور اس کے بعد پھر وہ کپڑے دھوئیں، یا ایٹ لیسٹ پاؤں پہ ضرور لگا لیں، جو زیادہ متاثر ہوتی ہے جگہ ان کی اس کو ضرور لگا لیں۔ اب وہ جو پہلے سے لگا لیں گے تو اس کے اندر ایسی مدافعت پیدا ہو جائے گی، اس کے بعد کپڑے دھوئیں گے تو ان کو جو ہے بچت ہو جائے گی۔ یہ بھی کر سکتی ہیں کہ لگائیں اور لگانے کے بعد آپ گلوز پہن لیں اور پھر کپڑے دھو لیں، اس طرح بھی کیا جا سکتا ہے تاکہ پانی کا اس سے ڈائریکٹ کانٹیکٹ کم سے کم ہو سکے، اور جو ناریل کا تیل ہے وہ پہلے ہی ان کو فائدہ دے رہا ہے، وہ اندر اس کو ہیل اپ کر رہا ہے۔
تو یہ بھی آپ آزما سکتے ہیں۔ یہ چونکہ مجھے بہت سے لوگ پچھلے دنوں ملے ہیں مختلف گیدرنگز میں، تو انہوں نے میرے سے یہ سوال کیا ہے کہ اس کے ہمیں کو آسان دیسی حل بتا دیں۔ میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ میں آپ کو یہ مہنگے مہنگے برانڈز کی طرف نہ جانے دوں، آپ کو آرگینک چیزوں پہ، خالص چیزوں کی طرف آپ کی توجہ مبذول کرواؤں جن میں فائدہ زیادہ ہے، جو ہر آدمی افورڈ بھی کر سکتا ہے، جو بڑے بڑے مہنگے ڈاکٹری علاج جو ہے نا وہ افورڈ نہیں کر سکتے ہیں۔ تو میں آپ لوگوں کے لیے ایسی کوئی چیزیں ڈھونڈ کے لاتا ہوں جس سے آپ کو فائدہ ہو۔ اللہ پاک آپ کو ہر قسم کی بیماری سے، ہر قسم کی مشکل سے، ہر قسم کی تکلیف سے بچا کے رکھے۔ اللہ نگہبان۔